बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूँ फैज़ान शेख। आप देख रहे हैं TNN डिजिटल। गुज़श्ता दिनों बहुत से वाक़यात हुए, इन वाक़यात पे रोशनी डालना बहुत ज़रूरी है और मेरा ख़्याल ये है कि इन वाक़यात को वक्तन फ़वक्तन अक़वाम बाला तक पहुँचाने में मेरे साथ जिन दोस्तों ने भी तावन किया और ख़ासकर हमारे व्यूवर्स जो हमारे कॉलम को, हमारे न्यूज़ को शेयर करते हैं, मेरा ज़ाती तौर पे राय थी कि उनका शुक्रिया अदा करूं। सबसे पहले तो एक कॉलम भी लिखा गया, एक वाक़या हुआ जिस पर एक तलगंग के एक नौजवान को हार्ट अटैक हुआ और हार्ट अटैक के नतीजे में सिटी अस्पताल वालों ने उसे रावलपिंडी रेफ़र कर दिया, जिसकी बलकसर के करीब की डेथ हो गई। यहाँ दो पहलुओं का जिक्र करना मैं बहुत ज़रूरी समझता हूँ। पहला पहलू ये है कि क्या इस तरह की एमरजेंसी को हैंडल करने के लिए हमारे पास कोई किसी किस्म की भी हमारे पास हिकमत अमली नहीं है। खुदा न खास्ता हमारे पास हर बंदे के साथ ये मामला बना हुआ है, हर किसी के वालिदैन के साथ ये मामला बना है, बच्चों के साथ। तो क्या इसके लिए हम क्यों सोए हुए हैं जब हम एक हॉस्पिटल के सामने इतनी करोड़ों रुपए की टाइलें लगवा सकते हैं, उसके अंदर रिनोवेशन का काम कर सकते हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि ट्रामा सेंटर का क्या बना? 2-3 साल से और करोड़ों रुपए लगाने के बावजूद ट्रामा सेंटर अभी तक गैर फाल क्यों है? इस बारे में कौन जवाबदेह है? आपने हमें कमेंट सेक्शन में बताना है कि किससे हम जवाब तलबी करें। हमारे जो ब्यूरोक्रेट्स हैं इनसे पूछें, हमारे सियासतदान हैं इनसे पूछें, या हम अपने आप से पूछें, अपनी ज़मीरों से पूछें कि हमारे ज़मीर क्या मुतमईन है कि हम जो भी आवाज़ बुलंद करते हैं उसको पूरी ईमानदारी से, पूरी इखलास से बुलंद करते हैं। बहरहाल ये एक ना वाक़या हुआ जिस पर अभी तक कोई कार्रवाई नहीं हुई, और कार्रवाई होती भी थी तो किसके खिलाफ? ये डॉक्टर ज़ीशान जो MS हैं सिटी अस्पताल, तो उनके खिलाफ, क्योंकि वो तो दिन रात एक करके अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रहे हैं कि वो आवाम तक सहूलियात पहुँचाएँ। लेकिन आवाम तक सहूलियात पहुँचाने के लिए उनके पास एक वाफर मकदार में दवाओं का होना भी ज़रूरी है, वाफर मकदार में हुकूमती सपोर्ट, हर किस्म की सपोर्ट का होना भी ज़रूरी है। बहरहाल डॉक्टर ज़ीशान साहब अपनी मेहनत और ईमानदारी से सिटी अस्पताल को कोशिश कर रहे हैं फाल रखने के, तलगंग में तबई जो सहूलियात हैं वो पहुँचाने के लिए अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रहे हैं। ये मामला जो हार्ट अटैक एमरजेंसी का है, ये कई सालों से हम इसका जिक्र कर रहे हैं। पिछले 5 साल लगातार हाफिज़ अहमद यासिर साहब इक़्तिदार रहे तो उनके आगे भी इस मामले पर ख़ुसूसी तौर पर जिक्र करते थे। एक बेहतरीन कार्डियोलॉजिस्ट और एंजियोग्राफी और एंजियोप्लास्टी की मशीनें मैं नहीं समझता कि इतनी महंगी होंगी कि एक फ्रंट पे टाइलें लगाने, जो पैनल लगाने, जो कम अज़ कम 2.5-3 करोड़ रुपए के पैनल लगे हैं, उससे तो आज़ाद अजबियत था कि ये जो मामला है एंजियोप्लास्टी का, इसको हैंडल कर लिया जाता। ताकि अब आप इमेजिन करें कितनी लोगों की जानें इस बेहतरीन एमरजेंसी सर्विस होने की वजह से अब तक बच चुकी होती। मेरा ज़ाती ख्याल है कि हुकूमत को फौरी तौर पर इस पर तवज्जो देनी चाहिए, और अगर हमें हुक्म दे, हुकूमत हमें जवाब दे कि हमारे पास ऐसा कोई बजट नहीं है, ऐसी कोई फिजिबिलिटी नहीं है, तो फिर हमारे तलगंग में 15 से ज़्यादा जो फलाई तंजीमें काम कर रही हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह जब हम तलगंग में बैठ के सलाब जदगान की करोड़ों रुपए अपने पास से लगाकर मदद कर सकते हैं, तो ये मामला कोई इतना बड़ा मामला नहीं है। लेकिन ये अगर पैसों के हिसाब से देखा जाए तो इतना बड़ा मामला नहीं है, लेकिन अगर इसको तबई सहूलत के हिसाब से देखा जाए तो ये बहुत बड़ा मामला है। और एक जान बचाना, मैं समझता हूँ पूरी इंसानियत को बचाना है। आप सिटी अस्पताल का हर महीने का रिकॉर्ड चेक करें और आपको पता लग जाएगा। ये तो सिर्फ गवर्नमेंट अस्पताल है, प्राइवेट अस्पतालों में कितने लोग पिंडी रेफर किए गए, कितने जो दिल के पेशेंट हैं, जो दिल की एमरजेंसी में आते हैं, और हमारा आपका एक एक सेकंड का कोई पता नहीं है, किसी वक्त भी आपका या मेरा दिल काम करना बंद हो जाए और हमें भी ये ज़रूरत पड़ सकती है। आज आप लोग आवाज़ नहीं उठाएंगे तो आप भी इस जुर्म में बराबर के शरीक होंगे, और एक एक जो खुदा न खास्ता वफात हो रही है तो इसमें इक्वली ज़िम्मेदार भी होंगे। बहरहाल ये पहला वाक़या था। अब आते हैं हमारे दूसरे वाक़े की तरफ। ट्राली माफिया, जो भूसे की ट्रालियाँ जो भर भर के कई दिनों से लोग हमें वीडियोस भी सेंड करते हैं भूसे की,
اوور لوڈ لدی ٹرالیاں جب وہ روڈ سے گزر رہی ہوتی ہیں تو سامنے سے آنے والی کوئی گاڑی نظر نہیں آتی کہ پیچھے سے کون آ رہا ہے. اور انہوں نے ایک یہ سڑک 30 فٹ کی سڑک ہے ہماری، تو 30 فٹ کی میاں والی روڈ خاص کر، تو اس کو انہوں نے پورا کور کر رکھا ہوتا ہے. اور ایمرجنسی اتنی ہوتی ہے کہ انہوں نے ایک کے بعد آگے 3 چکر اور لگانے ہوتے ہیں. اور آج کل چکروں کا سارا سیزن ہے، اس میں مافیا جو ملوث ہے کون لوگ، ہم اس کے خلاف نہیں ہیں. بلاش بھائی یہ بہت بڑی صنعت ہے تلنگانہ کی. الحمدللہ جو مونگپلی کا بوسا ہے وہ کروڑوں روپے ریونیو جنریٹ کر رہا ہے جو باہر جا رہا ہے، لیکن یہ کروڑوں روپے کن لوگوں کی جیبوں میں جا رہا ہے؟ کیا اس صنعت سے تلنگانہ کو فائدہ ہو رہا ہے؟ اگر کوئی ٹریکٹر ٹرالی والے مافیا ہے تو وہ بھی زیادہ تر پٹھان ہیں، باہر کے ہیں. اگر ملیں لگانے والے ہیں تو وہ بھی تلنگانہ کے نہیں ہیں، وہ بھی گجرانوالہ کوئی راہ سے یہاں لوگ آئے ہوئے ہیں. تو ان لوگوں کا ریونیو کہاں جا رہا ہے؟ اور آپ کہیں وزٹ کر کے دیکھ لیں، ریونیو جو مزدور طبقہ ہے اس میں بھی باہر کے مزدور ہے. تلنگانہ میں اس کو جو فائدہ ہے وہ میرے خیال میں نہ ہونے کے برابر ہو رہا ہے. اگر اس میں تلنگانہ چیمبر آف کامرس اور گورنمنٹ اسسٹنٹ کمشنر کی بہا پہ پالیسی بنائی جائے، اور سب سے پہلے تو اس کے SOPs کو سٹرانگ کیا جائے، پیچھے لائٹیں لگائی جائیں اور ان کا کوئی ٹائم مقرر کیا جائے، اس ٹائم کے اندر یہ جتنی بھی ڈیلیوری ہے وہ پہنچائیں، تو یہ بہت بڑے حادثات سے بچ سکتے ہیں. اور جو پچھلے دنوں سکر میں واقعہ پیش آیا اس کے بعد اسسٹنٹ کمشنر ثاقب کرادی صاحب نے میرا کالم کے بعد ایکشن بھی لیا اور SOPs کے لیے فوری طور پہ SOPs جاری کیے اور خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف جرمانے بھی کیے اور ساتھ گرفتاریاں بھی عمل میں لائی گئیں. یہ بہت ہی اہم موضوع ہے، اس کو آپ نے چھوڑنا نہیں ہے. جہاں جہاں لوگ مجھے سن رہے ہیں، میں اس وقت TNI ڈیجیٹل کی وساطت سے آپ کے ساتھ مخاطب ہوں. ان قریب انشاءاللہ چکوال کے 2 بڑے نیوز چینل کے پلیٹ فارم سے بھی آپ کو ہر لمحہ باخبر رکھوں گا. TNN ڈیجیٹل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن پر ضرور کلک کریں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے. اس کے بعد آتے ہیں جناب ضلع ضلعی کنونشن جو ہمارے تلنگانہ میں منعقد ہوا، اور اس کے بعد ضلعی کنونشن کے بعد بامی مشاورت سے ممبران اسمبلی کے ساتھ ایک میٹنگ طے ہوئی. میٹنگ میں کیا کچھ ہوا وہ آپ لوگوں سے چھپا نہیں ہے، لیکن اس کے بعد ممبران اسمبلی کے ساتھ جو میٹنگ ہوئی اس کا احوال میں نے ایک کالم کی صورت میں بیان کیا. اب کالم آپ لوگوں نے پڑھنا ہے اور آپ لوگوں نے بتانا ہے کہ اس میں کس کی شان میں گستاخی میں نے کی ہے جو مجھے دھمکیاں دی جا رہی ہیں. بہرحال میں نے جو قانونی کارروائی ہے وہ کر لی ہے. آج ہمارا اجلاس بھی ہے، ہمارے جو صحافی ہیں تلنگانہ کے سینئر صحافی ان کے ساتھ، اور جو کچھ قانونی طور پہ ہونا پڑا ہم کریں گے. ہمارا جرم یہ ہے کہ ہم تلنگانہ کی بات کرتے ہیں، تلنگانہ ضلع کی فعالی کی بات کرتے ہیں، اور مجھے سب سے زیادہ گلہ ان لوگوں سے ہے جنہوں نے کالم پڑھا لیکن اس پر کوئی اپنی رائے کا اظہار نہیں کیا. اس سے تو بہتر تھا چکوال کے جو نیوز چینل ہیں انہوں نے اس کالم کو واضح طور پر شائع کیا اور بڑے پیمانے پہ. اور مجھے اپنے کچھ دوستوں سے شکریہ بھی ادا کرنا ہے جنہوں نے اس کالم میں مجھے بھرپور سپورٹ کا اظہار کیا اور ہر قسم کی سیکورٹی کی یقین دہانی کرائی. بہرحال کچھ لوگ ہیں جو مجھے اس کالم کے شائع ہونے کے بعد مسلسل دھمکیاں دے رہے ہیں. کل ایک واقعہ بھی ہوا ہے ان کے خلاف جن کا میں نے سٹی تھانے میں رپورٹ کر دی ہے. اب بات کرتے ہیں کہ اس کالم کی. اس کالم میں صرف اس کالم کا احوال درج تھا. کالم میں جو ہمارے ممبران اسمبلی نے جس طرح کی تقریریں کی، جس طرح کا رویہ اپنایا وہ رویہ درج تھا. اگر اس میں کوئی بندہ، کوئی سیاستدان میرے ساتھ ادھر آ کر مکالمہ کرنا چاہتا ہے، اپنی پارٹی کا منشور دینا چاہتا ہے، اپنی پارٹی کی طرف سے مجھے جواب دینا چاہتا ہے تو عوام کے سامنے جواب دے. عوام بڑی جج ہے. عوام آج کل سوشل میڈیا کا زمانہ ہے تو عوام اتنی سوئی ہوئی نہیں ہے کہ اس کو کوئی بات سمجھ نہ آئے. میری آپ صاحب سے ان کی سپورٹران ہیں جو مجھے دھمکیاں دے رہے ہیں ان سے کھلی دعوت ہے میرے اسٹوڈیو میں آئیں. اگر آپ کے پاس ٹھوس باتیں ہیں کرنے کی
تو وہ یہاں کریں. میرا کوئی کسی کے ساتھ ذاتی دشمنی نہیں ہے, نہ میری نون لیگ والوں کے ساتھ ذاتی کوئی دشمنی ہے, اور نہ ہی عمار یاسر کے ساتھ میری کوئی دوستی ہے. تلنگانہ کے لیے جو اچھا کام کرے گا وہ میرا کل بھی ہیرو تھا, آج بھی ہیرو ہے, اور آئندہ آنے والی نسلوں میں بھی میرا ہیرو رہے گا. اپنا بہت سا خیال رکھیں. TNN ڈیجیٹل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے. فیضان شیخ کو اجازت دیں. السلام علیکم. TNN ڈیجیٹل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن پر ضرور کلک کریں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے. TNN Digital.